अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़ुबैर शाहीन। और मैं हूँ सैयद अताहर शाह। आज डेरा इस्माइल खान में बात की जाए तो कस्टम इंटेलिजेंस के जो ऑफिस है वहाँ पर जो आग लगी है, कहा जाए कौन से दर्जे की है, तो डेरा इस्माइल खान के हवाले से वो ए कैटेगरी ही उसको कहा जाएगा। जो डेरा इस्माइल खान की सूरत हाल है उसके ऊपर भी बात करेंगे। मुहर्रम उल हराम की आमद भी है, पंजराता रखा गया है और जो हमारे इंतज़ामी अफसरान हैं वो भी तब्दील हुए हैं डेरा इस्माइल खान के। तो ये चंद इशू हैं जिनके ऊपर हम कोशिश करेंगे कि अपने इस वक्त के अंदर आप तक जो भी मालूमात हैं या जो बातें आप तक पहुंचा सकें। तो अतर रज़ा शाह साहब, क्या कहेंगे? मुहर्रम उल हराम की आमद भी है और जो आज एक्सीडेंट हुआ है कस्टम इंटेलिजेंस में, अभी तक जो इतलात और जो हमारे रिपोर्टर वहाँ पर मौजूद है, आग लगी हुई है, क्या कहेंगे इस हवाले से? ज़ुबैर भाई, सबसे पहले तो मुहर्रम उल हराम को ही हम ले लेते हैं। पंजराते का आगाज़ हो चुका है। सबसे जो अहम बात है वो मुहर्रम उल हराम में अमन व अमान का क़याम है। ये ज़िम्मेदारी इंतज़ामिया की है, लेकिन इसके साथ साथ आम शहरियों के बीच बहुत बड़ी ये ज़िम्मेदारी उन पर आयद होती है कि वो भी इस हवाले से अपना किरदार अदा करें। ख़ुसूसन आजकल आप देख रहे हैं कि सोशल मीडिया जो है ये बेलगाम घोड़े की तरह वो दौड़ रहा है। तो चंद हमारे नौजवान ऐसे भी हैं, ज़्यादातर चूँकि नौजवान ही इस्तेमाल करते हैं ये सोशल मीडिया, तो मेरी उनसे हाथ बस्ता ये दरख्वास्त है, खुदा के लिए मुहर्रम हराम में कोई ऐसी बात सोशल मीडिया पे वायरल ना करे जिससे किसी भी मजहब मसला की या किसी भी शख्स की दिल शिकनी हो। तो जब हम अपना ये किरदार अदा करेंगे, जब हर शहरी ये किरदार अदा करेगा, तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारे मुल्क में, हमारे शहर में न सिर्फ मुहर्रम उल-हराम अमन व अमान से गुजरेगा, बल्कि आम दिन जो है वो भी हमें अमन व सुकून में ही बसर होंगे। अच्छा, इसमें अगर बात करते शाह साहब, जिस तरह आपने कहा, हमारे जो एसपी हैं डेरा इस्माइल खान में जो तैनात हैं वो मीडिया से बहुत दूर होते हैं। बल्कि अगर ये कहा जाए, हमारे जो डीपीओ साहब भी हैं, जब से वो डीए खान में आए हैं, एक ही इंट्रोडक्शन उनका हुआ है मीडिया के साथ, और वो भी जिस तरीके से हुआ, कुछ एक सूरत हाल ऐसी पैदा हो गई थी उस मुलाकात में। एक वाक़या हुआ था तहसील कुलाची में, वो भी उठकर चले गए, नामुकम्मल मुलाकात रही। तो ये दूर रहते हैं इंतज़ामिया। आप नहीं समझते कि इंतज़ामिया को ऐसे हालात में, और अब बिलखसूस जिस तरह मुहर्रम उल हराम है, मीडिया के साथ अटैच रहना चाहिए? कुछ ये कमी महसूस नहीं होती? इससे तो खला पैदा होती है, मसाइल बढ़ते हैं, क्या समझते हैं आप? इसमें कोई शक नहीं कि जितने भी हमारे इंतज़ामी अफसरान हैं, चाहे वो ज़िली इंतज़ामिया है या पुलिस इंतज़ामिया है, उनको चाहिए कि ऐसे मौक़े जब होते हैं मुहर्रम उल हराम के हवाले से, तो उनको चाहिए कि वो बज़रिया मीडिया अपना पैगाम जो आम शहरियों तक पहुँचाए। उनकी मीटिंग्स तो होती रहती हैं, अकाबरीन अहले तशरीह हो, अहले सुन्नत हो, या दीगर जो भी होते हैं, उनके इंतज़ामी मामलात में जो भी दायरे इख्तियार में आता है उस पर वो बात तो ज़रूर करते हैं, उनसे बात करते हैं, लेकिन आम शहरी जो है इनसे थोड़े से दूर होते हैं। जब जो शहरी है, जिस आपने कहा ना, शहरियों जो फोकस होता है ना वो मीडिया पर होता है। मीडिया पर उनको पता है जो मीडिया है वो ऑथेंटिक खबरें होती हैं। तमाम एक जैसे तो नहीं होता, अगर एक दो की मिसालें दे दी जाए ये मीडिया गैर जिम्मेदार होता है, ऐसी बात तो नहीं। लेकिन जो अवाम है, शहरी एतमाद वो मीडिया पर ही रखते हैं। जो मीडिया के चैनल्स वगैरह होंगे या अखबारात, तो उनके साथ अटैच रहना लाजमी है। बहरहाल एक और जो इशू है शाह साहब, वो कस्टम वाली जो आपने भी देखा है और आग लगी है, उस जगह का आपने भी विजिट किया, लेकिन जो आग की तपिश थी वो भी आपके सामने थी। अब वहाँ पर बहुत सी ऐसी गाड़ियां हैं जिनके अगर कहा जाए मुकदमात भी दर्ज नहीं होते, कस्टम वाले पकड़ते हैं। अच्छा, वो सामान की बात की जाए समगलिंग की, डीजल भी है, ईरानी तेल वगैरह जो होता है, छालियाँ हैं, बिस्किट है, सिगरेट है, बहुत सी बेशुमार चीज़ें हैं, कपड़ा भी होता है, नॉन कस्टम गाड़ियाँ भी होती हैं। तो एक उसके अंदर जो खबर है ना, जो शाह साहब, जो लोग हैं बाज कैमरे के आगे नहीं आ रहे थे, आपने भी देखा, जो फुटेज वगैरह थी हमने बनाई है, वो हासिल किया है, तो उनका कहना यह था कि 2 दिन से देखा जा रहा था कि सामान को निकाला जा रहा था, क्योंकि कस्टम ऑफिस जो हमारे व्यूअर्स ने शायद ना देखा हो, उसके अपोजिट साइड पे इन्हीं का, उसको वेयर हाउस का नाम भी दे लें, गोदाम का नाम भी दे लें, एक 4 दीवारी बनाई हुई थी जिसके अंदर ये ठहराते थे, गाड़ियां वगैरह होती हैं, तमाम चीजें। आग अभी तक शाह साहब आपने देखा काबू नहीं पाया जा रहा। 112 भी आई है, उसके अंदर अगर पुलिस की बात, पुलिस है, ट्रैफिक है, जो दूसरी होती है वो एक और जो होती है, एक तो 112 होती है ना, दूसरी आम शहरी भी कोशिश कर रहे हैं, और लोग भी हैं, वो काफी लोग वहां पर यानी अपने जो एफर्ट्स हैं वो कर रहे हैं। तो आप क्या समझते हैं, क्या इसके अंदर कुछ और निकलेगा, दाल में कुछ काला होगा? हैवी मशीनरी भी है, बल्कि 112 वाले तो कह रहे हैं कि दरजिंदा और टांग से भी मजीद मशीनरी फायर ब्रिगेड्स वगैरह मंगाई है, आग पर काबू नहीं पाया जा रहा। हैवी मशीनरी भी आई है, फुटेज भी नाज़रीन देख रहे होंगे। तो आप क्या समझते हैं शाह साहब, कुछ दाल में काला? अभी तक मालूम नहीं हो सक रहा कैसे लगी है?
اچھا موسم کی بات، یہ موسم بھی آپ کے سامنے ہے، تو ماشاءاللہ کل سے موسم بھی ٹھنڈا ہے، اور لیکن شارٹ سرکٹ ہو گیا جیسے بجلی کا کہتے ہیں وہ بھی نہیں، تو کیا اس کی تحقیقات تو میرے خیال پر ہوگی، ہونی بھی چاہیے. سب سے بڑی بات تو یہ ہے کہ یہ جو آگ ہے اس سے ہمارا کروڑوں روپے کا نقصان ہو چکا ہے اس وقت پبلک کا شاہ ہاں صاحب. جی جی بالکل ظاہری بات ہے، وہ ہمارے ہی ہے نا، ہم ہی سے ہیں، پبلک ہم ہی سے ہیں، جی جی ہاں نقصان. تو ان کا نقصان تو بہت بڑا ہو چکا ہے، جس میں بہت قیمتی گاڑیاں بھی جل کر راکھ ہو گئی ہیں، اور غریب لوگوں سامان کے اکثر ڈالے بہت زیادہ ہیں جو پکڑے جاتے ہیں نا، تیل وغیرہ بالکل سامان جی، وہ بالکل. بھی. اچھا اس میں جو سب سے اہم بات ہے وہ یہ ہے کہ یہ جو ویئر ہاؤس سے کہہ رہے ہیں یا اس کو گودام کہہ رہے ہیں یا وہ جیسے کہا جا رہا ہے کہ وہ اپنا آفس ہے یا جو بھی اس کے سامنے ہے، تو اس کی جو دیواری ہے، جو 4 دیواری ہے، وہ پراپر مکمل نہیں ہے، چھوٹی دیواریں ہیں جو، اور نہ ہی یہ عام شہری جو کہہ رہے تھے وہ یہ بھی کہہ رہے تھے کہ سیکورٹی کا بھی یہاں پہ کوئی خاطر خواہ بندوبست انتظام نہیں تھا. تو تحقیقات سیکیورٹی کا انتظام ہوتا تو شاہ صاحب ڈیرہ اسماعیل خان میں جس طریقے سے سمگلنگ ہو رہی ہے، کسٹم کا آفس بھی ہے وہ آپ کے سامنے، سوال یہ پیدا ہوتا ہے پہنچ کیسے جاتا ہے. وہ جیسا کہتے ہیں نا، ایک دودھ کی مثال لے لیں، جب پکڑتے ہیں حلال فوڈ والے ایک ٹینکر 2 مہینے 3 مہینے کے بعد پکڑتے ہیں، وہ وائٹ کلر ہوتا ہے، اس کو کہتے ہیں دودھ ہے، فارمیلٹی. تو کسٹم کی بھی ایسی چیزیں کارکردگی کی بات کی جائے کوئی تسلی بخش نہیں ہے. سمگلنگ عروج پر ہے ڈیرہ اسماعیل خان میں، اور چیک پوسٹوں کے حوالے سے جو زدام ہے وہ بات. اور جو دوسری اہم بات ہے نا، یہ جو کسٹم ویئر ہاؤس ہے یا گودام ایکس وائی زیڈ جو یہ آفس ہے، یہ غیر محفوظ مقام پر قائم ہے. جو حالات ہیں اس وقت موجودہ اگر یہ خان کے آپ حالات دیکھ لیں نا، تو یہ جو روڈ ہے، تو اس روڈ پہ چوری ڈکیتی اور راہزنی کی وارداتوں کے علاوہ دیگر وارداتیں بھی بنایا گیا کتنی بار. بالکل یہ غیر محفوظ مقام پہ ہے، اور اتنا بڑا وہاں پہ اگر انہوں نے سٹور جیسے بنایا ہوا ہے، اور وہاں پہ اب پتہ نہیں ہے، یہ تو تحقیقات کے بعد ہی پتہ چلے گا کہ کتنی گاڑیاں جل کر راکھ ہو گئی ہیں. آگ لگی ہوئی ہے بالکل. ہاں ابھی تو وہ کوشش کر رہے ہیں کہ آگ پر قابو پانے کی، یہ اس کے بعد ہی پتہ چلے گا کہ نقصان کتنا ہوا ہے، کون کون سی چیز جلی ہے، کتنی مالیت کی تھی، کتنی گاڑیاں جل گئی ہیں، کیسی گاڑیاں تھی، چھوٹی گاڑیاں تھی، بڑی گاڑیاں تھیں. جو بھی ہوگا یہ تحقیقات کے بعد اگر صاف شفاف تحقیقات ہوئی تو یہ چیزیں کھول کر سامنے آ جائیں گی. اور جو کسٹم والے حکام ہیں جو ڈیرہ اسماعیل خان کے، ان کو چاہیے باقاعدہ آج رات کو قابو پا لیا جاتا ہے، کولنگ کا عمل بھی ہوگا. آگ کی شدت جو ہے وہ بہت تیز ہے، جو بادل بھی دیکھ رہے ہیں ہمارے یہ خان شہر کے اندر سے ہی نظر آتے ہیں، ایسی بات یعنی اتنی شدت ہے اس آگ کی. تو جس طریقے سے سامان بھی ہے، تو ان حکام کو چاہیے کل وہ خواہ بریفنگ ضرور دیں میڈیا کو، تاکہ جو اصل حقائق ہیں یا جو میڈیا کے ذہنوں میں، عوام کے، پبلک کے ذہنوں میں جو سوالات ہیں بذریعہ میڈیا، تاکہ وہ چیزیں کلیئر ہو، کنفیوژن ختم ہو کہ آگ لگائی گئی ہے، آگ لگی ہے، آخر معاملات کیا ہیں. تو وہ تب ہی ہوگی جب میڈیا بریفنگ ہوگی. آگ اگر زبیر بھائی اس میں ایک اور چیز کا اضافہ، آگ اگر لگی ہے وہ ایک الگ عمل ہے، اور اگر لگائی گئی ہے تو یہ ایک سوچنے والی بات ہے. اب اس میں یہ چیز لگائی کیسے گئی ہے، کس لیے گیم ہے نہیں ہے، یہ محکمہ ہی بتا سکتا ہے. تحقیقات کے بعد پتہ چلے گا. اور یہ فوٹیج وغیرہ آپ سارے دیکھ رہے ہیں، ایکسکلوزیو فوٹیج ہے، وہ ساری ہم آپ کو دکھا بھی رہے ہیں. تمام جس سے میں نے کہا محکمے ہیں اس کے اندر آئے ہوئے ہیں، وہ اپنی اپنی جس کی بھی جو بھی کام ہے، کوشش سب کی اب یہی ہے. اب تو آگ لگ چکی ہے، بہرحال اس کو قابو پانے کی کوشش کی جا رہی ہے. شاہ صاحب ہمارے اسسٹنٹ کمشنر صاحب ڈیرہ اسماعیل خان کے آئے ہیں، اور انہوں نے کل باقاعدہ کہا بھی ہے، ان کی سوشل میڈیا پر بیان بھی چل رہا ہے کہ جہاں خصوصاً اگر فلائی اوور کی بات کریں کہ پانی دن میں 3 مرتبہ جو ٹھیکیدار ہوں گے ان کی ذمہ داری، اور جو محکمے ہیں وہ پانی مارتا ہے کہ لوگ گھروں میں جائیں، ان کو پتہ یہ چلے کہ وہاں کی چہرہ جسے انہوں کے اپنے الفاظ تھے. اور آج بھی آپ نے دیکھا ہوگا ایک فری لانسر اگر کہا جائے، سوشل ایکٹیوسٹ بھی اگر کہا جائے، حبیب اللہ، وہ روزانہ اس فلائی اوور کے جو ٹھیکیدار ہے، جو کمپنی تعریف کرتا ہے، یعنی ایک گارڈر کے حساب سے وہ ڈیلی کے قریب محنت کرتا ہے. اور آج لوگوں تاجوں کا سامان ہے، ظاہر ہے یہ تو کلیسی صاحب نے خود بھی کہا کسی کی دکان کے آگے کوئی بھی مٹیریل آپ ملبہ نہیں ڈال سکتے. تو وہ آج کہہ رہا تھا، آج 2 مرتبہ اس کے ساتھ بھی سیپ ہوا، اس کے اگر کہا جائے تشدد بھی کیا گیا، اس کے اوپر حملہ بھی کیا گیا. تو اسسٹنٹ کمشنر صاحب کی جانب سے بھی یہ بات آ رہی تھی کہ وہ FIR کرائیں گے جیسے انہوں نے کہا تھا. تو کیا سمجھتے ہیں جو ہمارے نئے AC صاحب آئے ہیں، اور DI خان والوں کو مبارک بھی ہو، جو پہلے AC صاحب تھے شاہ صاحب سید ارسلان شاہ صاحب ADC جنرل، اگر بات کی جائے ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر صاحب جنرل، تو اس سیٹ کے اوپر وہ ڈیرہ اسماعیل خان تعیناتی ان کی ہو چکی ہے، یعنی سیٹ اپ ایک اچھا بن چکا ہے. تو کیا سمجھتے ہیں آگے کیا ہوگا؟ زبیر بھائی سب سے بڑی بات یہ ہے کہ موجودہ ہمارے اسسٹنٹ کمشنر صاحب جو ہے، اس سے قبل یہ ضلع پہاڑ پور میں تعینات رہے ہیں. اب چونکہ ضلع کا نوٹیفیکیشن ہو چکا ہے تو میں اسی وجہ سے اس کو ضلع کہہ رہا ہوں.
تو یہ پہاڑپور میں تعینات رہ چکے ہیں اور وہاں بھی عام شہری ان سے بڑی محبت کرتے تھے. یہ ایک تو یہ ہے کہ یہ بڑے کام سے بڑے مخلص ہیں, غریب شہریوں کی بڑی سنتے ہیں اور ان کے جو مسائل ہوتے ہیں ان کو حل کرنے کے لیے یہ ہر ممکن کوشش کرتے ہیں. اسی وجہ سے اب ڈی اے خان کے جو شہری ہیں وہ بھی یہ توقع کر رہے ہیں کہ موجودہ جو ہمارے اسسٹنٹ کمشنر ہیں وہ جو ہمیں درپیش مشکلات ہیں ان کے حل کے لیے یہ اپنا بھرپور کردار ادا کریں گے. جی ناظرین, یہ ایک چند جو تھی نیوز کے حوالے سے بات کی جائے, خبریں بھی ہیں ایسے تو بہت زیادہ ہیں, لیکن جو ایکسکلوزیو اس وقت جو موجودہ صورتحال ہے اس کے اوپر ڈسکس کی. اس کے ساتھ ہی ہمیں اجازت دیجیے. اللہ حافظ.